السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دیکھیں یہ وہ درخت پردیس کا جس میں پیسے لگتے ہیں. ابھی ہم آگئے, ہم نے سوچا چلو کوئی نہ کوئی نوٹ مل جائے گا, کوئی ریال وغیرہ, لیکن ابھی کوئی اثرات نظر نہیں آ رہے. اور یہ دیکھیں کچھ خشک بھی ہو گئے, تو انشاءاللہ نیکسٹ سیزن کے لیے انتظار کر رہے ہیں. آپ لوگ بھی جوائن کریں, کیونکہ ادھر پردیس میں درختوں پہ پیسے لگتے ہیں نا, سب یہی سوچتے ہیں. وہ دیکھیں یہ وہ درخت ہے, وہ تلسمی درخت ہے, یہ صحیح ہے.